salatu ve selamu ala Rasulillahi ve mursalin. Amma ba'du, fekâlullah ta'ala fi Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i Şeytan-ı Fakir, Bismillahirrahmanirrahim. Marafana ve gazekrak sallallahu ve sallallahu ve sallallahu ve nebiyyül kerim ve nahnu ala zâlika ve şâhidin ve şâkirin ve alhamdülillâh ve bilâlem. Davam tarif Allah, vahdehu la şerîk ke liye layık her usi ko sehti her jiske siva koi ibadet ke layık nahi. Ye bada mehriban hai, bahut kareem hai, had se zyada nawazne wala, karam farmane wala, toba ko qubool farmane wala, gunahon ka maaf farmane wala, darajat ko buland farmane wala, bebana shano wala badshah ke jiske fazl o karam ki na to koi intihaa thi, na khair aur na ho sakti hai, jiska fazl uske ghadab ke upar haavi hai, jiske karam ke saath sare mamlaat mashroot hain, jise wo dena chahe koi rok nahi sakta aur jise wo rok de koi de nahi sakta. اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا ہماری جانوں کے بادشاہ حاضر و ناظر اخبار کل اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر کہ جن کے مقام کو جن کی شان کو اور جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی جانتا نہیں ہے جن پہ درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ کریم جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلند تر فرما رہا ہے تو اللہ کریم جن کے چہرہ مبارک کو ہر وقت اپنی نگاہوں کا محور و مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہے تو اللہ کریم جن کے ذکر پاک کو خالصتاً آپ ہی کی خاطر بلند فرما دینے کا اعلان فرماتا ہے تو اللہ کریم جن کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دے تو اللہ کریم جن کی اتباع کو اپنی عبادت اپنی بندگی قرار دے تو اللہ کریم اور جس حوالے سے ابھی گفتگو ہو رہی تھی مدینہ پاک کے حوالے سے اس عرفہ والا مقام کی طرف ہمیں اس انداز سے بلاتا ہوا اگر نظر آئے مدینۃ المنورہ کی طرف ہماری توجہ کراتا ہوا اگر نظر آئے مدینہ پاک میں حاضری دینے کا حکم فرماتا ہوا اگر نظر آئے ان لوگوں کو کہ جو اس کی رضا حاصل کرنا چاہتے ہیں جن کے دل میں تمنا یہ ہے کہ ہمارے سے کوتاہیاں ہوئی ہمارے سے غلطی ہوئی ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تو اس خوبصورت دربار پاک
جس کا ذکر ہو رہا تھا مدینۃ المنورہ آپ سن رہے تھے خطیب صاحب مدینہ پاک کی کا وظیفہ کر رہے تھے بریگیڈیئر صاحب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے آگے درخواست کر رہے تھے کہ کرم فرمائیے احسان فرمائیے کوئی ایسا طریقہ ہو جائے کہ غلام حاضری کے لیے حاضر ہو جائے قاری صاحب اسی موضوع کو لے کر آگے چلے کہ جو کچھ ہے مدینہ پاک ہی ہے رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ مدینہ المنورہ میں رہنے والے ہوں یا مدینہ المنورہ کے گرد و نوا والے ہوں سب کو اس چیز کو اچھے طریقے سے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بس مدینہ پاک کو ہی پیارا جانے جی یہی مدینہ المنورہ کہ جس کا انتخاب رب تعالیٰ نے خود فرمایا کہ جیسا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے رب کے حکم کے ساتھ مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ شریف پہ جانے کے بعد بیت اللہ شریف کو یوں مخاطب فرما کے فرما رہے ہیں کہ اے بیت اللہ تو میرے سے محبت کرتا ہے میں تیرے سے محبت کرتا ہوں یہ مت خیال کرنا کہ جو میرے سے محبت کرے میں اس سے محبت نہیں کرتا سبحان اللہ جس کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پیدا ہو جائے آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ وہ پختہ یقین رکھے کہ پھر میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں اور جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت فرمائے اسے دنیا میں کسی اور چیز کی ضرورت باقی نہیں رہی ابھی حضرت بڑے خوبصورت ایک موضوع کو لے کر چلے ہوئے تھے کہ کس انداز سے رہنا چاہیے ارادت مندوں کو مریدین کو کیسا تعلق رکھنا چاہیے اس حوالے سے انہوں نے دو باتیں کی وقت کو سامنے رکھتے ہوئے ردن کرتا ہے کہ ان کے کا جو خطاب تھا اس پہ ایک تو بڑے اچھے طریقے سے یہ فرما رہے تھے کہ مریض کا تعلق کیسا ہونا چاہیے دوسرا انہوں نے یہ کہ یہ جو آپس میں مجھے تو اتنا دکھ ہوتا ہے اتنی تکلیف ہوتی ہے سمجھنے سے قاصر ہوتا ہے اللہ کہ یہ کیسے ہے کہ ایک تو محبت میں نعرہ لگایا جائے تو اور ہوتا ہے لیکن ایک تنگ دلی سے نعرہ لگایا جائے اس سے نہ وہ کچھ حاصل کر سکتا ہے بلکہ وہ پیچھے سے پیچھے جائے گا کچھ نہیں حاصل کر سکتا یہ نظام اسے خالقہ نظام کہا جاتا ہے ادھر تو لوگ جاتے ہی جن کے دل تنگ ہوتے تھے وہ اس کسی نہ کسی جگہ اپنا کنیکشن جوڑتے وہ پھول جو بند ہوتا تھا وہ کھل اٹھتا تھا تنگی جاتی رہتی تھی یہ جائے اس لیے جاتا تھا اس طرف باقی علم وغیرہ حاصل کرنے کے لیے تو مدارس وغیرہ بہت ساری جگہ تھے تربیت گاہیں ہیں یہ کس چیز کی تربیت کہ بندہ ادھر جائے ادھر پہنچے اور جو اس کے دل کی تنگی ہے اس کو دور کر دیا جائے کس لیے جائے کہ جو اس کی گردن اکڑی ہوئی ہے اسے وہ جھکانا سکھا دے کس لیے جائے کہ یہ جو دل سخت ہے اسے نرم کر دیا جائے اگر وہ اٹھا اور گیا اور کسی سلسلے میں کسی جگہ اس نے تعلق جوڑ دیا دل اور تنگ ہو گیا
Oğuzcan da sakta oldu ya. Mamla orası haram oldu ya. Allah Allah. Kızdan orası haram oldu. Tu meri aziz sati, meri aziz dost. Kahin na kahin koi kami zarur vaqi hai. Vagar na, ye silsile. Is the hain aur rahenge inshaallah subhanallah kya tu rajal hai isme koi shak ko chupa nahi khud pe qiyamah mein sabse mushkil kaam iman ka ki hifazat hai isme bhi koi shak ko chupa nahi mamlaat aise chalne hain lekin mere aqa alaihi salatu wassalam ne farma rakha hai ki 40 gulam mere rooh zameen par aise honge rahenge ki jinki wajah se allah taala balaon gulam ko door karega paasha barsegi allah taala musibaton ko door farmayega یہ سلاسل جو ہے یہ در حقیقت ایسی تربیت کائیں ہوتی ہیں دو چیز ہوتی ہیں ایک تعلیم اور ایک تربیت تعلیم کے ساتھ جب تک تربیت نہ ہو مسئلہ حل نہیں ہوتا آگے چلا نہیں جا سکتا تربیت انتہائی ضروری چیز ہے سارا دار و مدار تربیت پہ ہوتا ہے اور یہ سلاسل یہ خانقاہی نظام ادھر سے تربیت کی جاتی ہے ادھر سے تربیت حاصل ہوتی ہے اور تربیت کیا کی جاتی ہے کہ میں کو ختم کر یہ تو بہت بڑی چیزیں ہیں ادھر تو فقیر تو سمجھنے سے کہا سے فقیر اکثر کہا کرتا ہے پتہ نہیں بدی ماری گئی ہے وہ ہستیاں کہ جن کے بارے میں ہم سب لوگ صرف اس انداز کو اختیار کر سکتے ہیں کہ ہمارے نظریں اٹھیں اور ہم یہ کہیں کہ ہم ان کا جو مقام کیا ہے ان کی شان کیا ہے ہمارے بہن و گمان میں نہیں ہے ہمارا پاس شعور نہیں عقل نہیں ان کی جوتیاں ان کے بارے میں بھی ہمیں نہیں پتا کہ وہ کس مقام والی ہیں ہماری تو نگاہ اٹھتی ہے تو ان کے جوتیوں کے ساتھ جو خاک لگی ہوئی ہے اس تک رہ جاتی ہے ایک بندہ آج کا دو رکاتے پڑھ کے دو صفحے پڑھ کے وہ اپنے علم کے مطابق بتانا چاہتا ہے کہ کس کا کیا کہتا ہے عزیز ساتھیو عزیز دوستو یہ نظام جس کے ساتھ میرا تعلق ہے جسے حقیقی مینوں میں اس نظام کے ایسا ہوتا آیا ہوتا ہے ایک شاہ کے پاس ایک شخص پہنچا مغل بادشاہ نے اشرفیوں کی تھالی بھر کے بھیجی جاؤ لے جاؤ ہدیہ دو جا کے دیا انہوں نے کہا کہ مسئلہ یوں ہے کہ میں نہیں لیتا لے جاؤں مجھے اس کی ضرورت نہیں وہ اس کے پاس پہنچا اسی وقت اس نے ایک اور اسی سلسلے سلاسل میں ایک اور جگہ پر بھیج دیا انہوں نے قبول کر لیا اس نے وہ پیغام نے بھیجا اپنی عورت کے تو نے آپ نے نہیں لیا تو دیکھیں انہوں نے لے لیا انہوں نے پتہ کیا جواب دیا یہ جو اصل اصل کی بات کر رہا ہوں اصل ادھر سے جو جواب ملا وہ یہ تھا کہ وہ میرے سے تقوی میں بڑے ہوں گے انہیں پورا اپنی ذات پہ یقین ہوگا کہ یہ دے کر میں کسی ایسے مقام پر خط کروں گا کہ ایک ڈھیلا بھی ایسی جگہ نہیں جائے گا کہ جدھر جس کے بارے میں میرے سے پوچھ ہو سکے وہ یہ کہہ رہے ہیں اور انہیں خبر مل رہی ہے اور وہ فرما رہے ہیں کہ نہیں وہ میرے سے تقوی میں بڑے ہیں یہ اصل جو تھا نا اصل حقیقت شیوخ یہ میرے پاس وقت نہیں ویسے ہی ابھی تنگیاں ہوگی یہ باتیں کرنی نہیں چاہیے کیا کیا سے ہوتے تھے خلافا کو کیسے بھیجا جاتا تھا خود کہا جاتا تھا جاؤ فلاسطین کے پاس جاؤ جا کر تربیت لو پھر آگے چلو اس انداز سے اس کو شیوخ کی یہ مقام ہوتا تھا تو مریض تو بیچارہ اس کی تو کیفیت ایسی ہوتی تھی کہ وہ تو نگاہ اٹھانے کی ہی نہیں ہوتا تھا اس کا تو یہی کیفیت ہوتی تھی کہ بس جیسے حضرت فرما رہے تھے کہ اگر صحیح مل جائے تو اسے بس اتنا پتا ہوتا تھا کہ بس جس کو کے اوپر اللہ کریم نے کرم کیا ہوا ہے میری گردن ادھر جھکی رہے میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں ان کے بارے میں گفتگو کر سکوں اللہ کہہ رہے اپنے فضل کے ساتھ اپنے کرم کے ساتھ کہ سلاسل کے ساتھ جو لوگ منسلک ہیں ان کی تربیت ایسی ہو اور اس کے لیے ضروری پتہ کیا چیز ہے ایک ہی چیز ہے اور وہ کیا ہے
کہ مدی